پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے موقع پر اپنے صحابی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ایک غار میں پناہ لی. دشمن ان کے تعاقب میں تھا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو فکر لاحق ہوئی. پیغمبر نے فرمایا، ابوبکر پریشان مت ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. اور غار کے منہ پر مکڑی نے جال بن دیا. دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اللہ کو سفر میں اپنے ساتھ مددگار بنایا ہے یا نہیں. اگر ہاں تو ہر منزل آسان ہو جائے گی، اور اگر نہیں تو شیطان ہمارے ساتھ موجود ہے.